السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، کافی دنوں کے بعد آپ کا دوست محمد خان عباسی ہیلتھی خان چینل کی طرف سے آپ کے حضور پیش ہوا ہے. تو میں پنجاب گیا ہوا تھا، پنجاب سے واپسی آتے ہوئے آج اتنی گرمی محسوس کر رہا ہوں جس کا اندازہ نہیں. تو میں چاہتا ہوں جس طرح گرمی مجھے لگ رہی ہے، اس طرح میرے کسی بھائی کو، کسی بزرگ کو، کسی بہن کو یا کسی میرے بھانجے بھتیجے کو نہ لگے. تو ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ نے کرنا کیا ہے، صرف سیب کا سرکہ لینا ہے، بازار سے مل جائے گا، وہ روزانہ ایک چمچ چائے کے برابر مشروب یعنی پانی میں یا کچی لسی میں، چھاچھ میں ملا کر پی جائیں. تو انشاءاللہ آپ کو اس موسم کیا آنے والے دنوں کی بھی گرمی کی حدت سے آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. ہاں، اس کے ساتھ اگر ایک آپ شہد کا چمچ مکس کر لیں تو یہ سونے پر سہاگا ہے. تو ناظرین، یہ گرمی کی شدت کی وجہ سے، جسم کی حدت کی وجہ سے، حرارت کی وجہ سے آپ کے گردے، آپ کا معدہ، آپ کا بلڈ پریشر، حتیٰ کہ آپ کے تمام جملہ امراض آپ کو شروع ہو سکتے ہیں. لہذا ان امراض کے شروع ہونے سے پہلے آپ اپنا خود طبی علاج کیجئے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ یوٹیوب میں جا کر ہیلتھی خان چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور اپنے دوستوں کو ایز اے ثواب کی خاطر بتائیے کہ وہ بھی اس کو چیک کریں، شیئر کریں اور لوگوں تک فارورڈ کریں. تو اسی کے ساتھ میں آپ کو اللہ حافظ کہوں گا. امید ہے آپ ہماری ویڈیو کو لائک کرتے رہیں گے اور آپ کو جلد از جلد اچھی اچھی ویڈیو پہنچتے رہیں گے. اوکے، اللہ حافظ.